عرب کو مصطفیٰ نے مدینہ بنا دیا، ذرے کو بے مثال نگینہ بنا دیا، ارے تلوار کربلا میں چلا کے حسین نے سارے یزیدیوں کو کمینہ بنا دیا، تلوار کربلا میں چلا کے حسین نے سارے یزیدیوں کو کمینہ بنا دیا، امت مدینہ میں اس لیے تو جاتے ہیں، امت مدینہ میں ارے مصطفیٰ بناتے ہیں، مصطفیٰ بناتے ہیں جنت مدینہ میں، ماشاءاللہ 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 مصطفیٰ بناتے ہیں.